अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों का? यकीनन आप सब अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नतों पर अमल पैरा होने की भरपूर कोशिश कर रहे होंगे, क्योंकि साथ साथ सुन्नतों को फॉलो करेंगे तो वही हमारे लिए क्या होता है, मुफीद होता है। वरना आज का काम कल पे छोड़ दिया जाए तो क्या है, वो हमारे लिए वबाल बन जाता है, क्योंकि बोझ महसूस होने लगता है ना। तो चलें अगली सुन्नत की जानिब बढ़ते हैं दुआ के साथ। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज जो सुन्नत सीखने जा रहे हैं वो है जूता पहनने की सुन्नतें। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि तुम में से कोई शख्स जब जूता पहनने लगे तो सबसे पहले दायां पाँव जूते में डाले, और जब उतारने लगे तो सबसे पहले बायां पाँव जूते से बाहर निकाले, और या तो फिर ऐसा करे कि दोनों जूतों को पहने या फिर दोनों को उतार दे। क्योंकि देखें मुसलमान जो है वो दिन और रात में, जैसा कि आप लोग जानते हैं, कई मर्तबा जूता पहनता भी है और फिर उतारता भी है। मसलन मस्जिद में जाते हुए और उससे बाहर निकलते हुए, हमाम यानी बाथरूम में जाते हुए और उससे बाहर आते हुए, और किसी भी काम के लिए घर से बाहर जाते हुए और उसमें वापस आते हुए। सो हर मर्तबा इसे दर्ज झैल जो अभी मैंने आपको हदीस सुनाई है, तो उस मज़कूरा सुन्नतों पर हमें अमल करना चाहिए इंशाअल्लाह ताला। चलते हैं हम अपने कोर्स की जानिब, आसान तजवीद कोर्स तत्बीक के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल बकरा पारा नंबर 1 और आयत नंबर है इसकी 86 और 87। उलाइकल्लज़ीना इश्तरौल हयातद दुन्या बिल आखिरह फला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु वला हुम युनसरून। वलक़द आतैना मूसल किताब वक़फ़ैना मिन बअदिही बिर्रुसुल वआतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनाति वअय्यदनाहु बिरूहिल क़ुदुस। अफ़कुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अन्फुसुकुमुस्तकबरतुम फ़फ़रीक़न कज़्ज़बतुम वफ़रीक़न तक़तुलून। जी, चलते हैं हम अपनी तत्बीक की जानिब। तो तत्बीक क्या है? उलाइकल्लज़ीना, ये देखें वाव साइलेंट है, तो हमने हमज़ा की पेश को बढ़ाना नहीं है, ना ही मजहूल पढ़ना है, यानी ओ नहीं कहना, ठीक है। उलाइकल, अब यहाँ पे हमने 4 हरकत के बराबर खींचना है इसको तवसुत यानी कायदा करते हुए। फिर काफ की ज़बर को लाम के साथ मिलाना है, कल्लज़ीनश या मद्दा हो रही है, नून की ज़बर को शीन के साथ मिलाएंगे, रॉ को पुर पढ़ेंगे ज़बर की वजह से, वाव की पेश को लाम के साथ मिलाएंगे, वुल, लेकिन वुल नहीं पढ़ना। हया मद्दे असली बिल अलिफ का कायदा, ता की ज़बर को हम दाल के साथ मिलाएंगे, और यहाँ पे नून है दुन्या। अब यहाँ पे इख्फा नहीं करेंगे क्योंकि इज़हार मुतलक का कायदा है, ठीक है। 4 हरूफ है ना, 4 अल्फाज हैं कुरान पाक के अंदर, ठीक है। अब हमने इसमें नून पे इख्फा नहीं करा। दुन्या बिल आखिरोह, ठीक है, ये गोलता है, इसको हा में हम तब्दील कर देंगे, आखिरोह, ठीक है। फला यहाँ पे मद्दे असली बिल अलिफ का कायदा है, युखफ़फ़ु, ठीक है। फा का जो मखरज आप ऐसे करें कि अपनी हथेली को सामने लाएं और ऊपर जो सनाया उलिया यानी 2 दांत है ना ऊपर वाले, उसको आपने नीचे वाले जो तरी वाला हिस्सा है ना होंठ का, उसके साथ लगाएंगे तो ये मखरज अदा होगा, ठीक है। युखफ़फ़ु, ठीक है। अन यहाँ पे नून का जाहिर करके पढ़ेंगे, हुमुल अज़ाबु, दाल को नरमी से मद्दे असली बिल अलिफ का कायदा करते हुए, बाकी पेज को बढ़ाएंगे नहीं, यहाँ पे भी अलिफ मद्दा का कायदा है, हम पे इजहार शफवी का कायदा है, यूं यहाँ पे ख्वापुर होगा क्योंकि आगे सौदार है, यूं सौरून, ठीक है।
اب یہاں پہ وقف کریں گے تو وقف بل اسکان کا قاعدہ ہے، وَلَقَدْ یہاں پہ دال جون سا ہے یہ قلقلہ کریں گے، آتینا آ پہ مد اصلی بالالف کا قائم مقام، تئی پہ یا لین کا قاعدہ، نون زبر الف نا پہ کیا ہے مد اصلی بالالف، منہ پہ مد اصلی بالواو، سین کی زبر کو لام کے ساتھ ملاتے ہوئے موسل کتاب، ٹھیک ہے کتاب۔ اب آپ نے تا کو کھینچیں گے کتنا، ایک الف یا 2 حرکات کے برابر، کیونکہ یہ الف مدہ کا قائم مقام ہے، ٹھیک ہے۔ ان چیزوں کا آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے۔ وقفینا قوف کو پر پڑھنا ہے اور قوف کو پر کرتے ہوئے فا کے ساتھ ملانا ہے اور پھر آگے یائلین کا قاعدہ اور وقفی فی، ٹھیک ہے، یائلین اسی کو کہتے ہیں۔ نا پہ مد اصلی بالالف، مم بعدہ یہاں پہ اقلاب کا قاعدہ ہو رہا ہے کیونکہ چھوٹا سا میم آپ کو نظر آ رہا ہے اور آگے با آ جائے تو پھر اقلاب ہوتا ہے، لیکن ادغام کیسے کرنا ہے اس میں، یعنی کیسے، مم بعدہ یہاں پہ مد اصلی بالیا کا قائم مقام ہے، ایک الف یا 2 حرکات کے برابر کھینچیں گے، بالرسل، ٹھیک ہے، لام پہ ہم ساکن کر کے بالرسل۔ وآتینا یہاں پہ مد اصلی بالالف کا قاعدہ، یا لین کا قاعدہ، نون زبر الف نا الف مدہ کا قاعدہ، عی پہ یا مدہ کا قاعدہ، سین کی زبر کو با پہ ملائیں گے تو لیکن کیا کریں گے قلقلہ، ای سب سب، ٹھیک ہے، سب نہیں پڑھنا یعنی وہ دب جائے گا نا اندر کی طرف، تو ہم نے کیا کرنا ہے ہلانا ہے، ٹھیک ہے، اس میں جنبش دینی ہے، ای سب نا مریم البیناتی، ٹھیک ہے، میم کی زبر کو لام کے ساتھ، بئی نا پہ کھڑا مد ہے یعنی کھڑا زبر ہے تو اس کو کیا کرنا ہے ہم نے مد اصلی بالالف کا قائم مقام ہے، ٹھیک ہے، یہ جو چھوٹا سا یہ کھڑا زبر اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہوتا یہ الف کے قائم مقام ہی ہے، تو تا کی زیر کو ہم لمبا نہیں کریں گے، وہ ایدناہ یہاں پہ بدال پہ قلقلہ، نون پہ وہی الف مدہ کا قائم مقام یعنی مد اصلی بالالف کا، ہو کی پیش کو ہم بڑھائیں گے نہیں، بیرو یہاں پہ ہم بڑھائیں گے کیونکہ واو مدہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، ہا کی زیر کو لام کے ساتھ ملاتے ہوئے قدس، سین کی سیٹی کو واضح کرنا ہے، افقلما مد اصلی بالالف، جاءکم یہاں پہ 4 حرکات کے برابر کھینچنا ہے، ٹھیک ہے، پھر میم پہ اظہار شفوی، رو کو پر پڑھتے ہوئے رسول بیما، یہ بھی جو میں نے اوپر قاعدہ بتایا تھا یہی قاعدہ یہاں پہ بھی رول اپلائی ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، چھوٹا سا یہ دیکھیں میم اور آگے بار ہے، ٹھیک ہے، سمجھ آ رہی ہے نا، انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ آ جائے گی، گھبرانا نہیں ہے، شروع میں نہیں بھی آتی نا، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ضرور آ جائے گی۔ رسول بیما یہاں پہ مد اصلی بالالف، یہاں پہ بھی لا پہ بھی مد اصلی بالالف، تہوا یہاں پہ کہاں سے ہا جون سا ہے کہاں سے اقصی حلق سے ادا ہوگا، ٹھیک ہے، وا کو 4 حرکات کے برابر کھینچ دے، نون پہ اخفا کریں، فسوق مستکبرتم، ٹھیک ہے، ان تمام حرکات کو ہم نے لمبا نہیں کرنا، حرکت تو خیر پیش ہی کی ہے لیکن لمبا نہیں کرنا، ہاں میم کی پیش کو ہم نے سین کے ساتھ ضرور ملانا ہے، مستک یہاں کاف پہ ہمس ہو رہا ہے، برتم یہاں پہ را پر ہوگا کیونکہ را ساکن ما قبل زبر ہے، تم پہ اظہار شفوی، اظہار شفوی، ففریقاں کذبتم، پھر کیا ہے یہاں پہ ہم اخفا کرتے ہوئے کذب با پہ قلقلہ کرنا ہے اور میم پہ اظہار شفوی۔ اچھا دیکھیں بعض اوقات انسان کے اندر کوئی جلد بازی میں بول بھی جاتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، ہم جب دوبارہ بتاتے ہوئے اس کی اصلاح کر دی جاتی ہے نا اسی اپنے ہی حرف کی یا لفظ کی، تو پریشان بالکل نہ ہوا کریں، ٹھیک ہے۔ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ اب یہاں پہ بھی کیا ہے را کے نیچے زیر ہے اور آگے یا مد ہے، ٹھیک ہے، فَفَرِيقًا، ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم نے کیا کرنا ہے اخفا کریں، تق یہاں پہ قوف پہ قلقلہ، تولون یہاں پہ واو مدہ اور نون پہ یہاں پہ کیا کرنا ہے جب ہم ساکن کر دیں گے تو وقف بالاسکان کا قاعدہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ چلے جی الحمدللہ آپ کو یقیناً سمجھ آ گئی ہوگی، اسی طرح سے محنت جاری رکھیں، ایک نہ ایک دن ہم اپنی منزل کو پا ہی لیں گے انشاءاللہ۔ بہت ساری دعائیں ہیں آپ لوگوں کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔